الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے مجھ کو اور آپ کو ایک عظیم مقصد کے ساتھ اس دنیا کے اندر بھیجا، اپنی بندگی کو ہماری زندگی کا مقصد قرار دیا، بندگی کرنے کا حکم دیا، اور بندگی ہی کے معیار پر کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار رکھا، اور ہم اور آپ کو دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی کے لیے بندگی کی راہ پر ایک دوسرے سے مقابلہ کرنے کا حکم دیا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے آخری دین، دین اسلام کو عطا فرما کر ہمارے اور آپ کے اور قیامت تک آنے والے سبھی انسانوں کے دنیا اور آخرت کے مسائل کا حل بنا کر وہ شریعت عطا کر کے بھیجا، جو شریعت ہماری اور آپ کی زندگی کے صبح و شام میں، ماہ و سال میں، اور زندگی کے سبھی معاملات میں رہنمائی کرتی ہے، اور ہم اور آپ کو سکھلاتی بتلاتی ہے کہ اس دنیا کے معاملات کیسے نبھائے جانے چاہیے اور کیسے یہاں کے معاملات کو نپٹانا چاہیے. حاضرین گرامی، انگریزی سال کے اعتبار سے یہ بالکل آخری ایام چل رہے ہیں. پرسوں انگریزی سال کے اعتبار سے نئے سال کا آغاز ہو جائے گا.
یہ ماہ و سال کا آغاز اور اختتام، یہ سال کی شروعات اور اس کا اپنے انجام کو اختتام کو پہنچنا، ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر ایک مناسبت مانی جاتی ہے جس پر لوگ خوشی مناتے ہیں، لوگ مختلف قسم کے پروگرام ترتیب دیتے ہیں، پچھلے سال کے اختتام پر خوشی بھی مناتے ہیں، اگلے سال کے استقبال کی لوگ تیاریاں بھی کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں، آپ نے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بھی بعض حضرات نے ایسا کیا ہو کہ ہر نئے سال سے پہلے اگلے سال کے لیے کچھ اپنی زندگی کا مقصد طے کرتے ہیں کہ مجھے اگلے سال میں یہ اور یہ اور یہ کام کرنے ہیں۔ کئی بار کچھ اچھی عادتوں کو اپنانے کا بھی لوگ ارادہ کرتے ہیں، کچھ بری عادتوں کو چھوڑنے کا بھی ارادہ اور عزم کرتے ہیں، اور کئی بار اپنے لیے اپنی آرزوں اور تمناؤں کی روشنی میں اپنے روشن مستقبل کے لیے ہدف یا ٹارگٹ بھی متعین کیا کرتے ہیں۔ مختصر یہ کہ یہ سال کا اختتام یا نئے سال کا آغاز خصوصی اہتمام لوگوں کی طرف سے پاتا ہے۔ ہمارے سماج میں سال کے اختتام بھی کو بھی خوشی کے طور پر منایا جاتا ہے، اور وہیں نئے سال کے آغاز کو بھی ایک خصوصی مناسبت مان کر اپنایا جاتا ہے۔ ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ زندگی کے ہر مسئلے کی طرح یہ جو مناسبتیں آتی جاتی ہیں، کوئی کسی کا آغاز ہو رہا ہے، کسی کا اختتام ہو رہا ہے، اب تو مناسبت انگریزی سال کی ہے، لوگ ہجری تاریخ کے اعتبار سے بھی سال کے آغاز اور سال کے اختتام کے مناسبت سے خوشیاں مناتے ہیں، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ اپنی پیدائش کے اعتبار سے بھی کہ میرے سال کا نیا سال شروع ہو رہا ہے، میری اپنی زندگی کی سالگرہ نئی ایک اور منعقد ہو رہی ہے۔ یہ جو ماہ و سال آتے جاتے ہیں، ظاہر ہے آپ اگر کسی واقعے کو، کسی حادثے کو، کسی وقت کو جب متعین کر لیتے ہیں، ہر 12 مہینے کے بعد وہ ایک سال کی شکل میں تبدیل ہوتی رہتی ہے، اور ہر ایک مدت کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ کوئی چیز انجام کو پہنچ رہی ہے اور پھر کسی چیز کا آغاز ہو رہا ہے۔ حاضرین گرامی، قطع نظر اس سے کہ یہ آغاز و اختتام کیا ہے، ان کی شرعی حیثیت کیا ہے، مجھے آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ان ایام کی مناسبت سے کچھ باتیں بطور یاد دہانی کے آپ کے سامنے رکھنی۔ سب سے پہلی بات تو ہم اور آپ کو یہ دیکھنی چاہیے، کیا ماہ و سال کا اختتام و آغاز واقعتاً کسی خوشی کا موقع ہے؟ اسلامی شریعت کی نظر میں، چاہے وہ انگریزی سال ہو یا اسلامی تاریخ کا سال ہو یا میری اور آپ کی زندگی کا سال ہو یا ہماری اور آپ کی شادی بیاہ کا سال ہو یا ہمارے کاروبار کے آغاز کا ایک سال ہو یا ہمارے نئی دکان نئے مکان پر ایک سال گزرتا ہو، ہمارے گھر میں ولادت اولاد کر سال کے سال بیتتے ہوں، کیا یہ کوئی ایسی مناسبت ہے جس پر ہمیں خوشی منانی چاہیے، خوش ہونا چاہیے؟ آپ اگر اس حوالے سے کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں آپ ان کا جائزہ لے کر دیکھتے ہیں تو آپ کو کچھ حقیقتوں کا پتہ چلے گا۔ ان میں سے سب سے پہلی حقیقت کیا ہے بھائیو؟ سب سے پہلی حقیقت، سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ آدمی کسی چیز کے اختتام پہ کب خوش ہو سکتا ہے، آدمی کسی بھی چیز کے خاتمے پہ خوش کب ہوتا ہے۔ یا تو آدمی جس چیز سے گزر رہا ہے وہ کوئی مصیبت کی گھڑی ہو، آزمائش کی گھڑی ہو، تکلیف کی گھڑی ہو، وہ اپنے انجام کو پہنچ گئی، اس کا انجام کو پہنچنا خود اپنے آپ میں خوشی کی بات ہوتی، آدمی کو اطمینان ہوتا ہے کہ چلو جان چھوٹی، مشکل وقت گزرا، مصیبت سر سے ٹلی، ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ جو مشکل گھڑیاں تھی وہ ختم ہو گئیں، اب اللہ کا فضل و کرم ہے، آدمی اس میں خوش ہو سکتا ہے۔ یا پھر اگر آدمی کی زندگی کا معاملہ ایسا ہے کہ کامیابی ناکامی دونوں ہو سکتے ہیں، آدمی کو اگر یقین ہو کہ ہاں میں جس چیز کے انجام پہ پہنچ رہا ہوں، اختتام پہ پہنچ رہا ہوں، میں اس میں کامیاب ہو گیا ہوں، الحمدللہ میں نے اپنے مقصد کو پا لیا ہے، میں نے اپنی منزل کو چھو لیا ہے، میں نے پا لیا ہے، تب آدمی خوش ہو سکتا ہے۔ لیکن ایک مومن کی زندگی میں کیا ماہ و سال کا اختتام ان دونوں میں سے کوئی حیثیت رکھتا ہے؟ کیا یہ دونوں حیثیتیں کسی مومن کی زندگی میں آنے جانے والے ماہ و سال میں ایسی حیثیت رکھتے ہیں؟ آپ کی میری انگریزی تاریخ یا آپ کی میری اسلامی تاریخ
یا ہمارے اور آپ کی اپنی نجی زندگی سے متعلق تاریخیں کیا ایسی کوئی ضمانت ہیں کہ اگر یہ مشکل ایام تھے سال کے اختتام کے ساتھ مشکلات ختم ہو جائیں گی، اگلا سال بہت اچھا ہوگا، اگلا مہینہ بہت اچھا ہوگا؟ ایسی کوئی ضمانت تو کسی کے پاس نہیں ہے. اور دوسری طرف یہ بات بھی کہ جو زندگی اب تک گزری ہے ہماری اور آپ کی، کیا ہم واقعتاً اس میں کامیاب ہو گئے؟ کیا ہم اور آپ اس میں کامران ہو گئے؟ ہم نے اپنے مقصد کو پا لیا، اللہ کے پاس ہم کامیاب قرار دے دیے گئے؟ اس کی کوئی ضمانت ہمارے اور آپ کے پاس ہے؟ تب آدمی ہو بھی سوچ بھی سکتا ہے کہ خوش ہو. یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ آدمی کا کوئی پتہ نہیں، آج تک اگر ایمان والا تھا کل صبح ہونے سے پہلے آدمی کا کیا ہوگا، آدمی کو کوئی اندازہ نہیں. ایسی صورت میں آدمی کو کیا اس پر خوش ہونا چاہیے، کوئی خوشی منانی چاہیے؟ نہیں. اسلامی شریعت تو ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ ایک مومن کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ساری زندگی نیکیوں میں گزارتا ہے تب بھی وہ خوش ہونے سے زیادہ ڈرتا رہتا ہے. ساری زندگی نیکیوں میں گزر رہی، نیکیاں ہی نیکیاں کرتا جا رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ خوش ہونے سے زیادہ اپنے دل میں ڈرتا رہتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ معنی قرآن مجید کے دو الگ الگ مقامات پر دو آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. سورہ مومنون میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انہم الی ربهم راجعون. اللہ نے کہا یہ وہ لوگ ہیں کہ وہ جو بھی نیک جو بھی کام کرتے ہیں تو کام کرتے ہیں تو اس حال میں کرتے ہیں کہ ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے رب کی طرف انہیں لوٹ کر جانا ہے. یہ آیت کریمہ جب اتری، میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی اس آیت میں جن لوگوں کا تذکرہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کچھ کام کرتے ہیں اور کام کرتے ہوئے ڈرتے رہتے ہیں کہ رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اللہ کے نبی کیا یہ وہ لوگ ہیں جو زنا کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں، چوری کرتے ہیں؟ یعنی گناہوں کی زندگی میں جینے والوں کا اس میں تذکرہ ہو رہا ہے کہ وہ ڈرتے ڈرتے زندگی جیتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یا ابنۃ الصدیق، صدیق کی بیٹی، یہ ایمان والی، یہ ان لوگوں کا نہیں جو گنہگار ہیں ان کا تذکرہ نہیں، یہ ان لوگوں کا تذکرہ ہے الذین یصومون ویصلون ویتصدقون، جو روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، صدقہ و خیرات رکھتے ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں کہ پتہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہمارا عمل قبول ہوا بھی کہ نہیں ہوا ہے. یہ ایک مومن کی زندگی جینے کا طرز ہے، مومن کے زندگی جینے کا یہ طریقہ ہے. اللہ نے فرمایا امن ہوا قانت آناء اللیل، اللہ تعالیٰ نے کہا آگے جا کر یحذر الآخرة ویرجو رحمت ربی. بھائیوں، قرآن مجید کی ان آیتوں میں ہمیں جو سبق دیا گیا ہے وہ کیا ہے؟ ان آیتوں میں جو سبق ہم اور آپ کو دیا گیا ہے وہ یہ کہ ایمان والا رات اور دن اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے سجدے میں گرا رہتا ہے، لیکن اس کے دل کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ یحذر الآخرة، وہ آخرت سے ڈرتا رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھتا ہے. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ایک بڑے پتے کی بات بتائی. انہوں نے کہا کہ ایمان والے کی ایمانی زندگی کا یہ کمال ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتا بھی ہے، اللہ تعالیٰ سے امید بھی رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈرتا بھی رہتا ہے، اللہ تعالیٰ سے امید بھی رکھتا ہے. اس کی زندگی میں ایسے کبھی نہیں ہوتا کہ نیکی کرنے کے بعد مطمئن ہو جائے، خوش ہو جائے، یہ مان لے کہ میں تو بڑا نیک ہو گیا، میں کامیاب ہو گیا، میری زندگی کامیاب ہو گئی. ایسا مطمئن ہو کر جینے والا مومن نہیں ہوا کرتا. یحذر الآخرت ویرجو رحمت ربی، وہ آخرت سے ڈرتا بھی ہے کہ پتہ نہیں میرا انجام کیا ہوگا، لیکن وہیں اپنے رب کی رحمت کی امید بھی رکھتا ہے کہ ہاں رب کی رحمت مجھے ملے گی. یہ دو کیفیتوں کو ساتھ لے کر چلتا ہے. علامہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے یہاں مزید تفصیل بیان کی. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے یہ جو ایمان کی بات ہے کہ ایمان میں آدمی کو اللہ سے محبت ہونی چاہیے اور خوف اور رجع، ساری زندگی اللہ کا ڈر بھی اور اللہ کی امید بھی ساتھ لے کر چلتے رہنا چاہیے، اس کو بیان کرتے ہوئے عبداللہ ابن مبارک نے یہ بات کہی ہے کہ مومن کا طریقہ یہ ہے کہ ہونا یہ چاہیے کہ ساری زندگی خوف کو غالب رکھے، موت کا جب وہ قریب محسوس ہو تو امید کو غالب رکھے. یعنی ساری زندگی ایسے ڈر، آدمی چاہے جتنی نیکیاں کر لے
یہ ڈر اپنے دل میں رکھے کہ پتہ نہیں کہ میری نیکی اللہ کے پاس قبول ہوگی بھی کہ نہیں ہوگی، پتہ نہیں میرا انجام کیا ہوگا، اپنی نیکیوں کو دیکھ کر خوش نہ ہو، ساری زندگی خوف کے پہلو کو غالب رکھے. اور جب موت کا وقت قریب آئے نا، جب آدمی کو لگے کہ دنیا سے رخصت ہونے کا میرا وقت ہے، اس وقت خوف کو پیچھے ہٹا کے امید کو غالب رکھے کہ اللہ تعالیٰ میری ساری زندگی کی محنتوں کو ضائع نہیں کرے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو سکھایا ہے. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے یہ بات بیان فرمائی. حاضرین گرامی، ان باتوں کی روشنی میں جو بات مجھ کو اور آپ کو سمجھ میں آتی، یہ ماہ و سال کے اختتام ایک مومن کے لیے ایسی کسی خوشخبری کی ضمانت نہیں ہے کہ خوش ہو جاؤ تمہارا سال اختتام پذیر ہوا تم کامیاب ہو گئے. نہیں، موت اگر ایمان کی حالت میں آئے تو ہو سکتا ہے، ورنہ اس کے بغیر آدمی کو تو ڈرتے ڈرتے زندگی گزارنی چاہیے. پھر یہ ماہ و سال کا آنا جانا، یہ سال کا آغاز اور اختتام، یہ مہینے کی شروعات اور اختتام، یہ ہفتوں کی شروعات اور اختتام، یہ صبح کا آغاز اور شام کا اختتام اور انجام، یہ ہم اور آپ کو غفلت میں نہ ڈالے، ہم خوشی کے مرحلے میں نہ جائیں پتہ نہیں ہمارا اور آپ کا انجام کیا ہونے والا ہے. اسی لیے آپ یہ بات یاد رکھیں، ہم اور آپ کو اصل جو کامیابی ہو سکتی ہے، جس پر ہم خوش ہو سکتے ہیں، وہ یہ کہ ہماری اور آپ کی موت ایمان کی حالت میں ہو، ہماری اور آپ کی موت ایمان کی حالت میں ہو. جو آیت کریمہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اسی بات کا حکم دیا، کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کا حق بنتا ہے. اللہ سے ڈرنے کا جو حق بنتا ہے نا، ویسے اللہ تعالیٰ سے ڈرا کرو. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، فرما بردار ہو، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں تمہاری زندگی ختم ہو جائے. حاضرین گرامی، اس آیت کا جو پیغام سال کے اختتام کی مناسبت سے ہم اور آپ کو ملتا ہے وہ کیا ہے؟ دیکھو، سال کا اختتام ہو جائے اس میں کوئی کمال کی بات نہیں، کوئی خوشی کی بات نہیں، لیکن زندگی کا خاتمہ ایمان اور اسلام پر ہو جائے، اصل کمال میرا اور آپ کا یہ ہے. اور اگر ہم اور آپ چاہتے یہ ہیں کہ ہم اس کمال کو پالیں جو واقعتاً خوشی کی بنیاد بن سکتا ہے، خوشی کی وجہ بن سکتا ہے، یعنی ہماری اور آپ کی موت ایمان کی حالت میں ہو، اسلام کی حالت میں ہم اور آپ کو موت آئے، تو پھر کرنا کیا ہوگا؟ کرنا یہ ہوگا میرے بھائی، سال کے اختتام کا انتظار کر کے، سال کے آغاز کا انتظار کر کے، اس پہ خوش ہونے کے بجائے سال کے 12 کے 12 مہینے وہ آغاز ہو کے اختتام ہو، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں گزارنے کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت آئے تو اس حال میں کہ تم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہو، اس کی فکر اصل میں ہم اور آپ کو کرتے رہنا چاہیے. یہ اگر فکر ہوگی نا، تب پھر یہ سال، یہ اختتام، یہ کوئی معنی نہیں رکھتے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزرنے والی ہر گھڑی، ہر گھنٹہ، ہر دن، ہر ہفتہ، ہر مہینہ، ہر سال حقیقی خوشی ہم اور آپ کو دینے والا بنے گا. ورنہ یہ کھوکھلی خوشی ہے، یہ کھوکھلی خوشی ہے، چاہے سال کے اختتام پہ منائیں یا سال کے آغاز پہ منائیں. اس خوشی میں کیا خوشی ہے جس میں نہ ہماری کامیابی کا پتہ ہے نہ ناکامی کا پتہ ہے؟ خوشی تو یہ ہے نا کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہم اور آپ اللہ کے فرما بردار بندوں میں شمار کیے جاتے ہیں. یہ اگر مل جائے تو ہم اور آپ کی خوشی ہے. اور یہ ملتا کیسا ہے؟ آغاز و انجام کو دیکھے بنا، شروعات اور اختتام کو دیکھے گی بنا، زندگی کی ہر گھڑی کو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزارنے کی فکر کرنے والے بنو، اللہ کو راضی کرنے والے بنو، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے بنو. میرے بھائیوں دیکھو، میں نے آیت جو پڑھی اس میں اللہ نے یہ کہا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تم موت آئے تو فرما برداری کی حالت میں رہو. اب موت کا معاملہ کیا ہے؟ کیا موت کا کوئی وقت متعین ہے جو ہمیں معلوم ہے؟ وقت تو متعین ہے لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے. جب یہ معاملہ ایسا ہے کہ موت کا وقت ہمارے نزدیک معلوم نہیں اور ہمارے نزدیک متعین نہیں ہے، وہ موت ابھی بھی آ سکتی ہے، تب بھی آ سکتی ہے، آج بھی آ سکتی ہے، کل بھی آ سکتی ہے، تو ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ ہمیں ہر لمحہ فرما برداری کی اس راہ پہ رہنا چاہیے کہ موت آئے تو ہم فرما برداری کی راہ پر قائم ہوں، موت آئے تو ہم فرما برداری کی راہ پر قائم ہوں. دو باتوں میں بڑا فرق ہے. دیکھو،
ایک تو یہ کہ ہم یہ ارادہ کریں، یہ دعا کریں، موت آئے تو اللہ ہمیں فرما برداری کی توفیق دے دے، جب موت آئے تو ہمیں فرما برداری کی توفیق دے دے، یہ مانگنا یہ عقل مندی نہیں ہے. عقل مندی یہ ہے کہ ہر پل اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی توفیق طلب کرو اور کوشش کرو کہ موت چاہے جب آئے، موت چاہے جس حال میں آئے، موت آئے تو ہم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی راہ پر جمع رہیں. موت کا وقت متعین نہیں ہے، لیکن بندگی کا وقت تو ساری زندگی، بندگی کا معاملہ تو ساری زندگی ہے. اور جب ہم اور آپ ساری زندگی بندگی کی راہ پر لیتے چلے جائیں گے، یقین مانیے موت آئے گی، تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم اور آپ کو فرما برداری کی راہ پر موت آئے گی. اس لیے بھائیو، ان ماہ و سال کے اختتام پر خوش ہونے سے زیادہ اپنی زندگی کا محاسبہ ہر پل کرتے رہو، اور دیکھو وہ درمیان سال ہو، وہ دن کا آغاز ہو، وہ کسی ہفتے کا اختتام ہو، وہ کسی سال کی شروعات ہو، فرما برداری میں اگر آگے بڑھ رہے ہو، جس پل اللہ کی فرما برداری ہوتی ہے وہ خوشی کا موسم ہے، خوشی کا موقع ہے، اور جس پل اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے دوری ہے وہ ہماری اور آپ کی خوشی کا نہیں، اور جس پل کے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ وہ ہمارے حق میں لکھا گیا یا ہمارے خلاف لکھا گیا ہے، اس پر تو خوشی منانا کسی عقل مند کا شیوا ہو ہی نہیں سکتا ہے. حاضرین گرامی، ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ماہ و سال کے آتے جاتے ہم اور آپ خود احتسابی کے اس مقام پہ رہیں جہاں یہ ہمارے لیے خوشی کا موقع نہ ہو کر اس کا محاسبہ رہے کہ گزرتا ہر پل اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزر رہا ہے کہ نہیں گزر رہا ہے. یہاں ہم کو ایک اور بات بھی یاد رکھنی چاہیے، ہمیں ایک اور بات بھی یاد رکھنی چاہیے، وہ کیا ہے؟ دیکھیں ایک بات، ہم اور آپ اگر فرما برداری کی زندگی پہ موت چاہتے ہیں، ہماری زندگیوں کا خاتمہ بالخیر چاہتے ہیں، ہم حسن خاتمہ کے اگر طلبگار ہیں، تو اہل علم نے ایک ضابطہ اور بتایا ہے جس کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے. وہ کیا ہے؟ وہ معاملہ یہ ہے کہ یاد رکھیں، کہا جاتا ہے من شب علی شیئن شب علی، آدمی جن عادتوں، خصلتوں، جس مزاج، جس طبیعت اور جس انداز میں اپنی جوانی گزرتا ہے، بڑھاپا بھی اسی حالت میں آدمی کا آتا ہے. ایک عام ذہن ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جوانی خوشی کا موقع ہے، جوانی لذتوں کا موسم ہے، جوانی ہماری اور آپ کی کھل کھیلنے کا موسم ہے، بڑھاپا آئے گا تو سدھر جائیں گے، سنور جائیں گے. تجربہ، اہل علم نے یہ بات تجربے کی روشنی میں بتائی کہ دنیا کا یہ مشاہدہ ہے کہ آدمی جوانی میں جن عادتوں کا غلام بن جاتا ہے، بڑھاپے میں جا کر ان سے پیچھا چھوڑانا مشکل ہو جاتا ہے اور تقریباً آدمی کے لیے ناممکن ہوتا ہے، الا کہ اللہ تعالیٰ اپنی توفیق خاص سے کسی کو توفیق سے نواز دے، کسی کو اللہ تعالیٰ بچا لے. ورنہ جن عادتوں کا غلام آدمی جوانی میں رہتا ہے، بڑھاپے میں بھی آدمی انہی کا عادی رہتا ہے. دوسرے الفاظ میں، زندگی جس ڈھنگ سے جیو گے، جس رنگ میں جیو گے، موت بھی اسی ڈھنگ اسی رنگ سے آئے گی، موت بھی ویسے ہی آئے گی جیسی زندگی تم جیتے ہو، الا کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی فضل و کرم ہو جائے، اللہ تعالیٰ کا کوئی انعام ہو جائے تو ہو جائے، ورنہ زندگی جیسی گزاری موت اکثر ویسی ہی آتی ہے، آدمی کو اللہ تعالیٰ ویسی ہی موت دیتا ہے. اس لیے آدمی کو اصل کوشش کرنی کیا چاہیے؟ اصل کوشش یہ کرنی چاہیے، حال گزرتے ماہوں سال کے ساتھ دیکھنا چاہیے کہ میں جس حالت میں مرنا چاہتا ہوں، کیا اس حالت میں جی رہا ہوں؟ میں اللہ سے جس حالت میں ملنا چاہتا ہوں، کہ میری صبح و شام واقعی اس حالت سے گزر رہی ہے کہ اگر اب موت آ جائے تو مجھے موت کا افسوس نہ ہو، اب موت آئے تو میں یہ نہ کہوں کہ لولا اخرتنی الی اجل قریب، کہ مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے، کہ فاصدق واکم من الصالحین، کہ میں تھوڑا سا کچھ خرچ کر لوں، کچھ نیکیاں کر لوں، نیک لوگوں میں ہو جاؤں. نہیں، جیسے مرنا چاہتے ہو ویسے جینا سیکھو، کہ جوانی جس ڈھنگ پہ گزرتی ہے موت اسی حالت میں آتی ہے. اسی لیے بھائیو، ان ماہ و سال کے گزرنے کے ساتھ ہم کو جو سبق حاصل کرنا چاہیے، وہ سبق یہی ہے کہ زندگی کیسی گزر رہی ہے. یہ کوئی خوشی نہیں ہے، یہ خود احتسابی کا موقع، اور یہ سال کے اختتام پہ نہیں، ہر صبح و شام ہم کو محاسبہ کرنا چاہیے. بلکہ بعض اہل علم نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ ہر عمل کے بعد آدمی کو دیکھنا چاہیے کہ میرا اپنا یہ عمل کس درجے کا تھا. اگر میں نے بہت بڑی نیکی کی ہے، مان لیجئے فرض کی میں نے پابندی کی، آج پانچ کے پانچ فرائض میرے نہیں چھوٹے، با جماعت میں نے نماز ادا کی ہے، تب بھی آدمی یہ سوچے کہ نماز میں جماعت میں تو آ گیا، لیکن میرا دل کیا میری نماز میں پوری طرح شامل تھا؟ آدمی کو خود احتسابی ہر عمل کے بعد رکھنی چاہیے.
یہی ان ماہ و سال کا اصل پیغام ہے اللہ کے بندوں، یہی ان ماہ و سال میں کرنے کا موقع ہے. اس کا سال کے اختتام سے، سال کے آغاز سے نہیں، اس کا زندگی کے ہر پل سے تعلق ہے. اور اگر کوئی سال کے اختتام اور انجام پہ کرنا چاہتا ہے، کرنے کی چیز یہ ہے کہ جائزہ لے کر دیکھو کہ زندگی کس رخ پہ جا رہی ہے، زندگی جینے کا جو ڈھب ہے، جو انداز ہے، وہ کس انداز سے ہم اور آپ جی رہے ہیں. اس کا محاسبہ کرنے کا اصل میں یہ موقع ہوتا ہے. عزیزین گرامی، یہ دوسری اہم بات ہے جسے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ مرنا جیسے ہم چاہتے ہیں، جینا ویسے سیکھ لیں. جیسی زندگی جیئیں گے اکثر ویسی ہی موت آدمی کو نصیب ہوتی ہے. عزیزین گرامی، تیسری ایک اہم بات بھی اس مناسبت سے آپ حضرات و خواتین کے سامنے میں رکھ دینا مناسب سمجھتا ہوں. بھائیو، صحیح مسلم، صحیح بخاری و مسلم کی روایت حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بڑی ہی اہم بات بیان فرمائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الرجل لا يعمل العمل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ عمل کرتا رہتا ہے، جنتیوں کے اعمال، نیکیاں، اچھائیاں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کے کام، جنت میں لے جانے والے اعمال میں مسلسل زندگی گزار رہا ہوتا ہے، یہاں تک کہ جنت اور اس کے درمیان محض ایک بالشت کا فاصلہ رہتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسا فیصلہ آتا ہے کہ وہ بندہ برائی کر لے جاتا ہے، گناہ کا کام کر لے جاتا ہے اور جہنم میں چلا جاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں اللہ کے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ ایک بندہ ایسا بھی ہوتا ہے، وہ گناہ پہ گناہ، گناہ پہ گناہ، نافرمانی پہ نافرمانی کرتا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک بالشت کے برابر مقام باقی رہ جاتا ہے، فاصلہ باقی رہ جاتا ہے، کہ اللہ کا فیصلہ آتا ہے یہ بندہ ایسی کوئی نیکی کر بیٹھتا ہے کہ اس نیکی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے. یہ حدیث صحیح بخاری و مسلم کی ہے، اور ہم اور آپ کو یہ حدیث ایک اور سبق دیتی. ایک تو یہ معلوم ہوا، اب تک ہم نے سنا کہ زندگی جیسی گزاریں گے ویسی ہمارا انجام ہوگا. ہم نیکیوں میں زندگی گزاریں گے، امید ہے کہ ہمارا انجام نیکی پہ ہوگا، اور اگر برائیوں میں زندگی گزاریں گے، اللہ نہ کرے، ڈر ہے کہ انجام بھی برا ہوگا. یہی اصل ہے. لیکن یہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پہلو ہمارے سامنے رکھتی. وہ پہلو یہ ہے کہ ایک آدمی کی ساری زندگی بظاہر نیکی پہ گزر رہی ہے لیکن انجام برا ہو رہا ہے، ایک آدمی کی ساری زندگی برائیوں میں گزر رہی ہے لیکن انجام بہت اس کا اچھا ہو رہا ہے، یہ کیا ماجرہ ہے؟ علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اور حافظ ابن حجر، حافظ ابن رجب رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے بڑا ہی دقیق مسئلہ بیان کیا. وہ کیا ہے؟ کہا دیکھو، اصل مسئلہ یہ ہے کہ بندہ اپنے رب کے ساتھ جو تعلق رکھتا ہے نا، وہ خاص تعلق بڑا مضبوط ہونا چاہیے، اس حد تک ہونا چاہیے کہ بندہ اپنے دل میں اگر گناہ کی مان لے، زندگی میں گناہ غالب ہیں، تب بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے اتنا شرمندہ رہے، اتنا یہ رہے کہ بندہ توبہ کی توفیق اسے مل جائے. اور اگر مان لے ساری زندگی توفیق نہ بھی مل سکی، اگر بندہ مخلص ہوگا، واقعی اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہا ہوگا نا، بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ آخری لمحے میں جا کے توفیق دے دے اور بندے کو نجات مل جائے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ ایک بندہ نیکیاں کرتے کرتے اپنی نیکیوں کے بارے میں خوشگمانی کا شکار ہو جائے، اپنی نیکیوں کے بارے میں غرور کا شکار ہو جائے، وہ اپنے بارے میں خوش فہمی میں مبتلا ہو جائے، وہ اپنی نیکیوں کو بہت کچھ سمجھنے لگے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سے جو تعلق ہونا چاہیے وہ کمزور پڑتے پڑتے اس مقام پہ آ جائے جہاں اس غفلت کی سزا کے طور پہ مرنے سے پہلے اللہ نیکیوں کے راہ سے ہٹا کے گناہ کے راہ پہ لگا دے. مطلب یہ ہوا بھائیوں، اس حدیث سے جو سبق ہم اور آپ کو ملتا وہ سبق یہ ہے کہ زندگی ویسے نیکیوں میں گزارو، اور لیکن نیکیوں کے ساتھ ساتھ یہ ڈر اپنے اندر پالتے رہو کہ اللہ تیری توفیق ہے تو میں نیک ہوں، تیرا کرم ہے تو میں نیک ہوں، تیری اللہ تعالیٰ تیری نوازش ہے تو میں تیری راہ پر ہوں، مرتے دم تک تو میرا ساتھ نہ چھوڑنا، مجھے اسی راہ پہ جمائے رکھنا. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو تیری اطاعت و فرما برداری تیرے دین پہ جمائے رکھ. یہ کیفیت ہمارے دلوں میں زندہ رہنی چاہیے. اگر ہماری زندگی نیکیوں میں گزر رہی ہے، نیکیاں صرف کافی نہیں ہیں، نیکیوں سے زیادہ نیکیوں کے اندر وہ جو جذبہ ہے، اللہ سے تعلق کی وہ جو کیفیت ہے کہ اول و آخر تیری توفیق سے میں ہدایت پہ قائم ہوں،
یہ آدمی کو باقی رکھنا چاہیے اور یہ کیفیت باقی رکھنے کے لیے آدمی کو دنیا کے ان تماشوں سے دنیا کی ان خوشیوں اور ان آنے جانے والے لمحات سے زیادہ اپنے دل کے اندرونی دنیا پر جو ہے نظر رکھنے کی ضرورت ہے. باہر کی خوشی سے زیادہ اندر کی ویرانی اور اندر کی آبادی کی فکر آدمی کو کرنی چاہیے. اور یہی کیفیت بسا اوقات آدمی گناہ کرتا ہے شرمندہ ہوتا ہے، گناہ کرتا ہے توبہ کرتا ہے، نیکیاں بھی کر رہا ہے گناہ بھی کر رہا ہے، گناہ بہت زیادہ بھی ہو جاتے ہیں، لیکن بندہ سچا اللہ سے واقعی گڑ گڑاتا ہے، توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، کبھی نفس سے ہار رہا ہے، کبھی دنیا سے ہار رہا ہے، کبھی شیطان سے ہار رہا ہے، لیکن پھر بھی اللہ کی طرف بار بار لوٹ کر آ رہا ہے. بظاہر ایسا بھی ہو سکتا ہے زندگی میں نفس سے ہارا بہت ہے، انسان شیطان سے ہارا بہت ہے، دنیا کے فتنوں سے ہارا بہت ہے، لیکن اللہ کے ساتھ سچے تعلق کے نتیجے میں اللہ چاہے گا، اللہ چاہے گا تو مرنے سے پہلے بھی اللہ ہدایت دے کے جنتی بنا سکتا ہے. میرے بھائیوں، یہ زندگی کے آتے جاتے سال مجھ کو اور آپ کو یہ یاد دلاتے ہیں کہ اصل نظر ان باتوں پہ رکھو کہ تمہارے میرے دل میں اللہ سے ہمارا اور آپ کا تعلق کس درجے کا ہے، ہم اور آپ اللہ تعالیٰ سے کیسے جڑے ہوئے ہیں، ہماری اور آپ کی صبح و شام اللہ تعالیٰ سے کیسا رشتہ بنائے ہوئے ہیں، یہ اصل معنی رکھتی ہے. ورنہ کیا ہے، زندگی ان کی بھی گزر گئی جو سو سو سال جیے، اور زندگی ان کی بھی ختم ہو گئی جو 20-25 سال میں دنیا سے چلے گئے، لیکن کامیاب وہ نہیں ہے جسے 100 سال مل گئے، یا ناکام وہ نہیں ہے جسے 25 سال مل گئے. کتنے ایسے ہیں جن کو لمبی عمر بھی ملی، توفیق بھی ملی، اللہ کے پاس کامیاب ہوئے، اور کتنے ایسے ہیں جن کو لمبی عمریں ملی، سال پہ سال آتے گئے، لیکن اللہ کی توفیق نہ ملی، اتنی ہی زیادہ بدبخت اور ناکام قرار پائے، گناہوں کی گٹھری اور زیادہ بڑی کرتے چلے گئے. اور ویسے ہی کتنے ایسے ہیں چھوٹی عمر ملی، محدود عمر ملی، لیکن علم سے، عمل سے، تقوی، اللہ تعالیٰ کی بندگی، انسانوں کی خدمت، دنیا والوں کے لیے مفید بن کر جیے. زندگی مختصر تھی، کمائی بہت بڑی تھی، اللہ کے بہت مقرب بندے بنا دیے گئے. اور کتنے ایسے ہیں محدود زندگی میں بھی اپنے گناہوں کی وجہ سے، اپنی سرکشی کی وجہ سے ناکام و نامراد دنیا سے چلے گئے. میرے بھائیو، ماہ و سال کا آنا جانا اصل میں مجھ کو اور آپ کو یاد دلاتا ہے، تو یہ تعلیمات یاد دلاتا ہے. اسلامی شریعت کی روشنی میں ہمیں جو باتیں یاد رکھنی چاہیے وہ یہ ساری باتیں ہیں. ہمیں جو جائزہ لینا چاہیے وہ ان باتوں کا جائزہ لینا چاہیے، تاکہ کل اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں تو ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے کامیاب اور سرخرو ہو جائیں، اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنی کمی کوتاہی کے باوجود معاف کر کے جنت میں داخلہ دے دے. اصل فکر ہم اور آپ کو یہ کرنی چاہیے. حاضرین گرامی، خطبے کے اختتام پہ ایک دو بنیادی باتیں اور میں ذکر کر دوں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ نئے سال کی دعا کے نام پر بہت ساری دعائیں واٹس اپ پہ، فیس بک پہ عام کی جاتی ہیں. یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نئے سال کے نام کی کوئی دعا نہیں سکھلائی، بلکہ اسلامی تاریخ کا بھی آپ اعتبار کریں، ہجری سال ہجری تاریخ کا بھی اعتبار کریں، یہ ہجری سال کی شروعات محرم سے ہوگی، یہ خود اللہ کے نبی کے زمانے میں طے نہیں ہوا، حضرت عمر ابن خطاب کے زمانے میں طے ہوا تھا. اس لیے کوئی دعا کسی بھی سال کے آغاز پر یا کسی بھی سال کے اختتام پر اللہ کے نبی نے نہیں سکھائی. اللہ کے نبی سے جو دعا ہے وہ صرف چاند کے اعتبار سے جو پہلی تاریخ ہوتی ہے، پہلے دن کا جو چاند ہوتا ہے، وہ چاند اگر کوئی آدمی دیکھتا ہے اس کے لیے اللہ کے نبی نے دعا سکھلائی ہے. اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ، یہ دعا، یہ اس جیسی اور دعا اللہ کے نبی نے جو سکھائی ہے، یہی دعا وہ بھی چاند کی تاریخ کے اعتبار سے، ہر مہینے کی پہلی تاریخ، پہلے دن چاند دیکھ کر پڑھنے کی یہ دعا. اس کے علاوہ ماہ و سال کے آغاز اور اختتام پر کوئی دعا نہیں. یہ جو واٹس اپ پر، فیس بک پر دعاؤں کی دعائیں بھیجی جاتی ہیں، ان کا اہتمام کرنا درست نہیں، بلکہ ایک بدعت ہے جس کا لوگوں نے رواج اپنایا ہوا ہے. دوسری بات، نئے سال یا نئے سال کے آغاز پر یہ جو مبارک بادیاں دیتی ہیں، ہیپی نیو ایئر، نیا سال مبارک ہو، یہ جو دعائیہ کلمات کے انداز میں یا مبارک بادیاں دی جاتی ہیں، اس کی بھی اسلامی شریعت میں کوئی بنیاد نہیں. اسلامی شریعت میں ایسی مبارک بادیوں کی بھی کوئی بنیاد نہیں. میں نے جیسے ابھی آپ کے سامنے اتنی ساری باتیں بتائیں، مبارک باد تو آدمی کسی خوشی کے موقع پہ دیتا ہے. یہاں تو ہمیں پتا ہی نہیں ہے کہ ہمارا انجام کیا ہے، ہمارا آغاز کیا ہے، ہم ایمان کے کس درجے میں ہیں، اللہ کے پاس کامیاب ہیں کہ نہیں.
تو پھر یہ مبارک بادیاں، نئے سال کی مبارک بادیاں دکان پہ لگانا، مکان پہ لگانا، سواری پہ لگانا، اپنے موبائل میں رکھنا، اپنا ڈی پی پہ بنا کے رکھنا، گروپوں میں بھیج دے، ان کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی حقیقت نہیں. آدمی کو چاہیے اس قسم کے غلط رسم و رواج سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے. اور تیسری ایک بات اور بھی ہے، نئے سال کے لیے عہد و اقرار لیتے ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں میں نئے سال میں فلاں فلاں کام کروں گا، کہتا ہے مثال کے طور پر میں میری فلاں عادت ہے کہ میں رات میں دیر سے سوتا ہوں، اس سال میں کوشش کروں گا کہ جلدی سو جاؤں. ایک آدمی کہتا ہے میں سگریٹ چھوڑ دوں گا، شرابی کہتا ہے میں شراب چھوڑ دوں گا وغیرہ. اس قسم کے سال کی مناسبت سے عہد و اقرار لینا، دیکھیں یاد رکھیں مومن کا تو معاملہ یہ ہے کہ خود احتسابی کر کے ہر لمحہ اپنے گناہ کو چھوڑنے کا وہ عہد کرے، ابھی عزم کرے کہ میں توبہ کرتا ہوں، یہ گناہ زندگی میں کبھی نہیں کروں گا. لیکن اسی کسی ماہ کے، کسی مہینے کے آغاز، کسی سال کے آغاز سے جوڑ لینا اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلط ہے. اقرار کرنا غلط نہیں، عزم کرنا غلط نہیں. جب آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو تب کہ تب آپ عزم کریں کہ میں اس غلطی کو چھوڑوں گا. جب آپ کو کسی نیکی کو کرنے کی خواہش ہو آپ تب کہ تب عزم کریں کہ میں یہ نیکی اپناؤں گا اپنی زندگی میں. لیکن اسی سال سے جوڑ لینا اور کہنا کہ میں اس سال کے لیے یہ عہد کرتا ہوں کہ اس سال میں یہ کروں گا یہ نہیں کروں گا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ طریقہ بھی غلط ہے. اس قسم کی غلط رسم و رواج سے بھی ہمیں بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. حاضرین گرامی، اس انگریزی سال کے اختتام کی اور نئے سال کے آغاز کی مناسبت سے یہ کچھ ضروری باتیں تھیں جو آپ حضرات و خواتین کے سامنے مجھے ذکر کرنی مناسب لگی، تاکہ ہم اور آپ زمانے کا رخ دیکھ کر اس کے بہاؤ پہ بہنے کے بجائے کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی فکر کر سکیں، اور ہم اور آپ کتاب و سنت کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں اپنا سکیں. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بات ہماری سمجھ میں آتی ہے اللہ تعالی ہم اور آپ کو اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.